अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोग को खुश आमदीद कहता हूं और नए आने वालों से मैं अपील करता हूं काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे राना सनाउल्लाह साहब के बारे में जो कि पर्दे से गायब है। उसके साथ साथ बात होगी आजम स्वाति साहब की गिरफ्तारी के बारे में, इमरान खान साहब क्या सोच रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट और पीडीएम क्या करने जा रहे हैं। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बाइज्जत तौर पर बरी कर दिया गया और एंड पे बात होगी शेख रशीद साहब के अहम बयान के ऊपर। बात स्टार्ट करते हैं व्यूअर्स राना सनाउल्लाह से। राना सनाउल्लाह पिछले कुछ दिनों से लास्ट फ्यू डेज से जो राना सनाउल्लाह साहब पर्दे से गायब हैं, कहीं नज़र नहीं आ रहे। खुर्दबीन में भी राना सनाउल्लाह साहब नज़र नहीं आ रहे, जो ये दावा कर रहे थे कि इमरान खान साहब को पाकिस्तान के किसी भी कोने से गिरफ्तार करूँगा। मेरा ख्याल है राना सनाउल्लाह अपनी गिरफ्तारी से बचने के लिए आगे पीछे कहीं छुपे हैं और 41 करोड़ रुपए की ग्रांट लेकर इमरान खान साहब को रोकने वाले पैसे जो इमरान खान साहब को रोकेंगे, क्या पैसा इमरान खान साहब को रोक सकता है जो राना सनाउल्लाह की झोली में डाला गया। मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि 41 करोड़ रुपया राना सनाउल्लाह साहब को झोली में डाला गया है ताकि वो पैसा इन्वेस्ट करके इमरान खान साहब के और अवाम के ऊपर तशद्दुद करवा कर इस लॉन्ग मार्च को यकीनी बनाए रोका जाए और इसके ऊपर जो भी जिस हद तक जाना पड़े इस गवर्नमेंट को ये उस हद तक जाए और इस गवर्नमेंट को ये इनकी पूरी कोशिश है कि इमरान खान साहब को इस लॉन्ग मार्च से रोके। उससे पहले या इमरान खान साहब की गिरफ्तारी हो या उनको हाउस अरेस्ट कर लिया जाए। उसके बाद आजम स्वाति साहब की गिरफ्तारी होती है। एतजाज हसन साहब के बाद आजम स्वाति साहब दूसरे बंदे हैं जिन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात की और उसके एवज उनको गिरफ्तार किया गया और उनको नंगा करके उनके ऊपर तशद्दुद किया गया। क्या इससे पहले जो बयान एतजाज एहसन साहब दे चुके हैं, कल भी मैंने अपने व्लॉग में ये बात कही थी, क्या उनके ऊपर कोई एक्शन लिया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से या एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से? लेकिन ऐसा कुछ भी देखने में नहीं आया जो कि मैंने उस व्लॉग में बताया था कि ऐसा कुछ नहीं होगा। एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से या गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी एक्शन नहीं लिया जाएगा क्योंकि वो एक फेमस पर्सनैलिटी हैं और एक बहुत बड़े वकील हैं। वकला बरादरी जो है वो एतजाज एहसन साहब की बहुत रिस्पेक्ट करती है। अगर उनके ऊपर कोई इस तरह का एक्शन लिया जाता है तो पूरे पाकिस्तान से वकला बाहर आएंगे। इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च के बारे में क्या सोच रहे हैं? इमरान खान साहब अभी अपनी जो उनकी यूथ है उनको तैयार कर रहे हैं। वो मुख्तलिफ जगहों पे अपने वर्कर कन्वेंशंस और जलसों में अपने वर्कर्स के साथ बात करते हैं और एंड के ऊपर उनसे हलफ लेते हैं कि जब मैं कॉल दूंगा तो आप लोगों ने अपने अपने शहरों से अपने अपने ज़िलों से इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना है। इमरान खान साहब अभी तक ये हिकमत अमली अपनाए हुए हैं कि कोई ऐसा सीन हो कि जो मौजूदा गवर्नमेंट है और जो उनके हैंडलर्स हैं वो इस बात को समझ जाएं, वो हमें लॉन्ग मार्च ना करने दें और वो इलेक्शन की डेट दे दें ताकि ये मामला लॉन्ग मार्च के बगैर ही हल हो जाए। क्योंकि इमरान खान साहब अवाम के बारे में सोच रहे हैं, उन तालिब इल्म और तुलबा के बारे में सोच रहे हैं जो लॉन्ग मार्च का हिस्सा बनेंगे। अगर इसके अगेंस्ट में मौजूदा गवर्नमेंट अपनी 27 किलोमीटर की गवर्नमेंट को बचाने के लिए उनके ऊपर तशद्दुद करती है या उनके ऊपर लाठीचार्ज करती है या उनके ऊपर ड्रोन्स फेंकती है, उसके अगेंस्ट में कोई कैजुअलिटी ना हो जाए। वो इस वजह से इमरान खान साहब इसको ज़रा थोड़ा अरसे के लिए आगे लेकर जा रहे हैं और अपनी टीम को मुस्तहकम कर रहे हैं ताकि आने वाले दिनों में जब वो लॉन्ग मार्च की कॉल दें तो लोग पीछे ना हटे। इस्टेब्लिशमेंट की अपनी हिकमत अमली है, गवर्नमेंट की अपनी हिकमत अमली है, बट इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट इस वक्त एक हिकमत अमली के ऊपर एक पेज के ऊपर है और दूसरी साइड पे इमरान खान साहब है। इमरान खान साहब के साथ अवाम खड़ी है और इस्टेब्लिशमेंट के साथ पीडीएम की पूरी की 13 जमातें खड़ी हैं। आपको बताएं कि अगर लॉन्ग मार्च होता है और अगर उसके ऊपर तशद्दुद होता है तो मुल्क में अनारगी फैल सकती है और मुल्क एक ऐसे दुराहे पर जाकर खड़ा हो सकता है जिसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। इस्टेब्लिशमेंट और पीडीएम पूरी कोशिश करेगी कि इस लॉन्ग मार्च को रोका जाए।
اس کو عمران خان صاحب کو اسلام آباد میں داخلے سے روکا جائے اور اسلام آباد سے باہر ہی یا تو عمران خان صاحب کو ان کے گھر بنی گلہ میں ہاؤس اریسٹ کر لیا جائے یا اسلام آباد سے داخل ہونے سے پہلے عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیا جائے۔ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اور ہماری جو گورنمنٹ ہے موجودہ اس کو اس بات کے اوپر صحیح طریقے سے سوچ و بچار کرنی چاہیے کیا کہ آنے والے لوگوں جو لانگ مارچ کا حصہ ہوں گے ان کے اوپر تشدد کرنا ان کے حق میں بہتر ہوگا۔ ان کو یہ بات سوچنی چاہیے اور سمجھنی چاہیے اگر عوام کے اوپر ڈرونز پھینکے گئے یا عوام کے اوپر تشدد کی کوشش کی گئی تو یہ جو 22 کروڑ عوام ہے یہ اس وقت مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ 22 کروڑ عوام جو ہے وہ اس کا حساب لینے کے لیے تڑپ رہی ہے، کہیں کوئی ایسا غلط کام نہ ہو جائے کہ بعد میں ہم یہ بات کہنا کہ اوپر یہ ایک محاورتاً یہ ایک بات ہوگی اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئی کھیت، ایسا نہ ہو کہ بعد میں ہم پچھتاتے رہیں کوئی ایسا اقدام کر کے جو ہمارے ملک کے لیے ٹھیک نہ ہو اور کوئی تھرڈ پارٹی اس کا فائدہ اٹھا کے لے جائے اور ملک ہمارا ایک ایسے دراہے پر کھڑا ہو جائے کہ کل ہمارے لیے کسی کو بھی جواب دہی مشکل ہو جائے۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو باعزت طور پر عدالت سے بری کر دیا گیا 16 ارب روپے کے کرپشن کیس کے اندر، جس میں چپڑاسی، کلرک، کیشیئر، گودام کے جو ان کے انچارج ہیں، اس طرح کے چھوٹی چھوٹی پوسٹ کے بندوں کے اکاؤنٹس میں جس کی 9,000 کسی کی 10,000 کسی کی 15,000 کسی کی 20,000 کسی کی 30,000 سیلریز ہے اور ان کے اکاؤنٹس کے اندر 16 ارب روپیہ ٹرانسفر ہوتا ہے، جن کے بینیفیشری جو ہے وہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب تھے۔ جس کیس کے اوپر ان دونوں باپ بیٹے کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی، اسی کیس کے اندر ان کو آج عدالت نے باعزت طور پر بری کر دیا۔ آپ کو یہ بات بتائیں کہ آج ایگریکلچر یونیورسٹی کے اندر شیخ رشید صاحب نے طلباء کے ساتھ خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا جس ملک میں انصاف بکتا ہو، جس ملک میں انصاف کی نیلامی لگتی ہو، جس ملک میں قاضی، چور اور چوکیدار اکٹھے ہو جائیں، جس ملک میں آل شریف کو ڈکیتی، چوری، بدماشی کی اجازت ہو، عمران خان اس ملک میں سرفروشی کی ضرورت ہے۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ پنڈی تیار رہیں، 3 ٹائمز ریپیٹ کیا انہوں نے اس فکرے کو، اور اس کے بعد انہوں نے کہا عمران خان آخری بات کہہ کے جا رہا ہوں، اس اتوار کو الیکشن ہے، اس کے بعد کال دو، قوم آپ کی کال کا انتظار کر رہی ہے۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ میں خود بھی عمران خان آپ کی کال کا ویٹ کر کر کے تھک گیا ہوں۔ آپ کو بتائیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں، جو پی ڈی ایم کے ایک قسم کے مین رہنما مانے جاتے ہیں نون لیگ کے، تو وہ اس وقت سربراہ کے طور پر کام کر رہے ہیں اور ایز اے وزیر اعظم 27 کلومیٹر کے وہ جو اس وقت کام کر رہے ہیں، اس کے بارے میں انہوں نے یہ بات کہی ہے۔ انہوں نے کہا جی جب چور انہوں نے آل شریف میں شہباز شریف صاحب کو، نواز شریف صاحب کو، حمزہ شہباز کو، ان کی پوری فیملی کو، یعنی کہ نون لیگ کو اور پی ڈی ایم کی جماعتوں کو اس نے چور کہا ہے۔ شیخ رشید صاحب نے چور ان کو کہا ہے، قاضی انہوں نے ہماری عدالتوں کو کہا ہے، اور انہوں نے چوکیدار ہمارے ان اداروں کو کہا ہے جو ملک کی حفاظت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ تمام پارٹیز مل جائیں تو اس ملک کا خدا ہی حافظ ہے۔ آپ کو بتائیں شیخ رشید صاحب بارہا دفعہ یہ بات کہہ چکے ہیں کہ اگر لانگ مارچ ہوتا ہے اور یہ لانگ مارچ خونی انقلاب کی شکل اختیار کر سکتا ہے، بارہا دفعہ شیخ رشید صاحب یہ بات اپنے جلسوں میں یہ کہہ چکے ہیں کہ ملک خونی انقلاب چاہتا ہے تاکہ ملک میں چینجنگز آئیں۔ اگر شیخ رشید صاحب کی یہ پیشن گوئی ٹھیک ثابت ہوتی ہے اور ملک میں ایسا کوئی لانگ مارچ ہوتا ہے اور لوگوں کی جانوں کو خطرہ ہوتا ہے یا لوگوں کی جانیں اس میں ضائع ہونے کے خدشات ہوتے ہیں، تو ملک میں کوئی ایسا بڑا کام ہو سکتا ہے جو کہ آج سے پہلے ہمارے ملک پاکستان کے اندر کبھی بھی ایسا کام نہ ہوا ہو۔ ہماری موجودہ گورنمنٹ کو، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اور ہمارے جو ادارے ہیں لا انفورسمنٹ جو ہماری
ایجنسیز ہیں ان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ کیا جس وقت لانگ مارچ ہوگا تو یہ نہتے عوام کے اوپر ڈرونز پھینکیں گے، ان کے اوپر ربر کی گولیاں چلائیں گے، یا ان کے اوپر لاٹھی چارج کر کے ان کو ادھر ادھر بھاگنے پر مجبور کریں گے، یا یہ ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں گے اور جنرل الیکشن کی ڈیٹ دیں گے اور دوسری نگران گورنمنٹ لگا کر کلین اینڈ شفاف قسم کے جو الیکشنز ہیں کیا وہ اناؤنس کریں گے یا ملک کو انارکی کی طرف لے کر جائیں گے؟ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر کوئی ایسا حکمران مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے، اور میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے ملک کو منافقینوں سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔